हमारे परिवार में ये रीत है कि बेटे पैदा हों तो उनको पाला जाता है, उनकी परवरिश की जाती है, और अगर बेटियां पैदा हों तो हम उनको पहले ही दिन जमीन में गाड़ देते हैं। यानी जिस दिन उनकी पैदाइश होती है उसी दिन जमीन में गाड़ देते हैं। कहते हैं अल्लाह के पैगंबर, मेरा दिल पसीज गया, मुझे बड़ा तरस आया, ख्याल आया कि जालिम बाप है, तुझे शर्म नहीं आती? एक खिलती हुई कली को तू मसल देता है, एक जरा सी बच्ची को जिसने अभी जिंदगी की चंद ही सांसें ली हैं उसको तू जमीन में गाड़ देता है। कहते हैं हुजूर मैं तो उस पे गुस्से पे भर ही रहा था, मगर वो भी जलाल में आ गया, वो भी अपना आपा खोने लगा और मुझसे गुस्से में कहता, यार तुम अजीब आदमी हो, लेने अपनी ऊँटनी आए थे और हमारे रीत रिवाज को चैलेंज कर रहे हो, मियाँ यहां से जाओ। हम दोनों में ये तकरार हो ही रही थी कि अंदर से फिर वही औरत बाहर आई और उसने आकर के कहा कि बेटी पैदा हुई है। उसने जैसे ही ये खबर सुनी वो गुस्से से लाल पीला हो गया और अपने मकान के दरवाजे की तरफ भागने लगा। मैं समझ गया कि ये जालिम अगर अपनी बेटी तक पहुंचा तो उसे जमीन में गाड़ देगा, इसे ख्याल नहीं आएगा, तरस नहीं आएगा। कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैंने उसको जबरदस्ती रोक लिया। मैंने कहा यार तू बच्ची को क्यों जमीन में गाड़ता है? आखिर बच्ची तेरी बेटी है, उसे तू जमीन में गाड़ता है, बाप होकर कैसा दिल है तुम्हारा? कहते हैं आका, अगर से मैं हालत कुफ्र में था मगर मेरा दिल बड़ा रहम दिल था, मैं उसके सर पड़ गया। वो कहता यार कैसा अजीब आदमी है, भाई तू अपने घर जा। मेरे जहन में अचानक ये बात आई। मैंने कहा अच्छा ये बता, अगर तेरी बेटी को मैं गोद ले लूं तब तो तू अपनी बेटी को छोड़ देगा? कहते जब इतना मैंने कहा तो उसके कदम रुके और वो कहने लगा छोड़ तो दूंगा लेकिन इसके बदले में तू मुझे क्या देगा? कहते हैं हुजूर मैंने एक मिनट नहीं सोचा, मैंने कहा ये जो दोनों ऊंटनियां हैं ना ये दोनों ले ले, अपनी बेटी मेरे हवाले कर दे। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। इसे रहम कहते हैं, इसे दया कहते हैं, इसे इंसानियत कहते हैं, एक दूसरे का दर्द समझना, गम समझना इसी को कहते हैं। अल्लाह के पैगंबर से वो सिलसिले कलाम जारी रखते हुए कहता है आका, वो बड़ा लालची किस्म का आदमी था, कहने लगा नहीं साहब, दोनों ऊँटनियों के बदले में नहीं दूंगा अपनी बेटी, ये जिस ऊँटनी पे तू सवार होकर के आया है ये भी मुझे दे दे, तब मैं अपनी बेटी तेरे हवाले कर दूंगा, तू उसको पाल लेना, उसका बाव। कहते हैं हुजूर मैंने ये शर्त भी मंजूर कर ली इसलिए कि ताकि किसी की जान बच जाए। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। देखो किसी के दुख दर्द में शरीक होना हुजूर को कितना पसंद है, अल्लाह को कितना पसंद है। असल में बात ये थी कि सवाल उन्होंने ये किया था, हुजूर मैंने कलमा तो आज पढ़ा है, आज से पहले जो नेकियां की हैं उसका भी कुछ फायदा हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा? उस सिलसिले में वो ये बात बता रहा था। वो सहाबी हजरत सासा इब्न नाजिया कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैंने तीनों ऊँटनियां उसके हवाले कर दी। हुजूर वो पराई बेटी है, दूसरे की बेटी है, मगर मेरे सीने पे आके सो जाती है, मेरी दाढ़ी से खेलती है। अल्लाह ने मेरे दिल में उस बेटी की इतनी मोहब्बत पैदा फरमा दी जैसे सगा बाप अपनी बेटी से मोहब्बत करता है। हुजूर मैं कहीं जाता तो मेरी उंगली थाम लेती। आका मुझे इतना सुकून मिला, इससे इतना रिलीफ मिला और मेरे दिल को ये बात इतनी रास आई। अब तो मैंने मक्का के आसपास जहां जहां मुझे पता चलता कि फुला साहब की बीवी, फुला साहब की बहू, फुला साहब की बहन, फुला खानदान में वो पुर उम्मीद हैं, उम्मीद से हैं उनके घर पे बच्चे की पैदाइश होने वाली है। हुजूर में अपनी जो मुंतखब औरतें थी, जो दाया होती थी, उनको मैं लगा देता था कि पता करो बेटा पैदा होगा या बेटी। हुजूर अगर बेटे पैदा होते तब तो वो परवरिश करते ही थे। आका अगर बेटियां पैदा होती थी ना, वो जिस तरीके से भी बेटियां अपनी मेरे हवाले करते, मैं उन बेटियों को लेकर के आ जाता था। वो जितनी भी रकम लेते थे, देखो इसको कहते हैं दौलत का खर्च करना। ये बड़े मालदार सहाबी थे। मालदारों दौलत को खर्च करो तो अच्छे कामों में करो, तभी तुम्हारा भी नाम रोशन होगा। आज मुझे बताओ इमरान भाई से ये उलमा इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं? जाहिर है वो दीनी काम करते तभी तो, वरना मरने वाले तो कितने अमीर मर जाते हैं यार, फातिहा पढ़ने वाला भी नसीब नहीं होता मेरे साथियों। नाम उसी का जिंदा रहता है जो समाज के लिए जीता है। मैं जानता हूं कि हम लोग कमा हक़हू पे करे एसार नहीं बन सकते, मगर कम से कम इतने तो बन के जाए। कोई दूसरा ये कहे यार
دوسروں کے لیے بھی جیتا تھا مرنے والا، وہ اپنے لیے جیتا تھا مگر دوسروں کی بھی ہمدردی تھی اس کے اندر. اللہ اکبر کبیرہ. دیکھو رحم دلی اور ایثار اور دوسروں کی شفقتوں کا کیا صلہ ملتا ہے. اللہ کے پیغمبر سے وہ روتے ہوئے کہتے ہیں یا رسول اللہ اب تو میری یہ عادت بن گئی کہ میں ایسی بیٹیوں کی زندگی بچانے پر لگ گیا جن بیٹیوں کو ان کے گھر والے گاڑ دیا کرتے تھے. حضور نے فرمایا اے میرے صحابی اس طریقے سے تم نے کتنی بیٹیوں کی زندگی بچائی؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں نے 360 بیٹیوں کی زندگی بچا لی تھی. ذرا زور سے بولو سبحان اللہ. 360 بیٹیوں کی زندگی حضور میں نے بچائی. اب مجھے بتائیے آقا میں نے جو یہ نیکیاں کی ہیں اس کے علاوہ کوئی کمزور آ گیا میں نے اس کی مدد کی، کوئی قرضہ لینے والا آیا اس کی بھی مدد کی. میں نے عرض کیا حضور میں بڑا رحم دل ہوں، مجھ سے کسی کی پریشانی نہیں دیکھی جاتی. اب مجھے یہ بتاؤ کہ یا رسول اللہ میں نے جو یہ نیکی کی ہے اس کے بدلہ مجھے کچھ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ حضور نے مسکرا کے فرمایا ساسا ہمارے ہاتھوں پہ تم نے کلمہ پڑھا ہے یہ اس کا بدلہ نہیں سمجھ رہے ہو؟ اتنا بڑا تمہیں انعام مل گیا. ارے سنبل والو اس کو ایسے سمجھو کہ آج لاکھوں روپیہ، ابھی ہمارے نسیم بھائی ماشاءاللہ حج کر کے آئے ہیں، لاکھوں روپیہ حج کرنے جاتے ہو گنبد خضرا دیکھنے کے لیے. اللہ کی قسم کتنے عاشق نکلیں گے تمہارے سنبل میں. اگر ان سے کہا جائے کہ حضور کا دیدار ہو جائے گا اس کے بدلے میں کیا دے دو گے تو اللہ کی قسم ساری دولت نچھاور دیں گے مگر وہ منصب نہیں مل سکتا تھا. انہیں مل گیا جنہوں نے بحالت ایمان یعنی رتبہ صحابیت آپ کو حاصل نہیں ہو سکتا. آپ قطب بن سکتے ہو، ابدال بن سکتے ہو، غوث بن سکتے ہو، سب کچھ بن سکتے ہو، بہت بڑے منصب پہ پہنچ سکتے ہو مگر وہ رتبہ نہیں مل سکتا جو اللہ نے صحابہ کو عطا فرما دیا تھا. تو حضور ان سے یہی فرما رہے ہیں کہ ساسا تم نے ہمارے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ لیا اور کہتے ہو انعام کیا ملے گا. اب ساسا نے جو کہا یہ ارشاد سننے کے بعد ان کا جو تاثر تھا اس کو 2 مصروں میں سن لو. گویا کے ساسا مسکرا کے کہنے لگے فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے. تو یہ کس کے سلے میں ملا؟ زور سے بولو رحم دلی کے. ارے اللہ نے ایک بہانہ بنایا نا، اللہ نے ایک ذریعہ بنایا. اس اعتبار سے لوگوں کے کام آؤ، حسن اخلاق کی انمول نشانی دے دو، غم کے ٹھہرے ہوئے دریا کو روانی دے دو. تم حسینی ہو تو احسان کے مشکیزے سے کوئی دشمن بھی اگر مانگے تو پانی دے دو. اسلام یہ ہے. یہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ ہے. یہ جو میں نے حدیث شریف سنائی آپ کو یہ امام طبرانی شریف میں اور بھی بہت ساری کتابوں میں یہ روایت موجود ہے جو میں نے آپ کو سنائی. ایک روایت اور سنو. سیر اعلام النبلاء میں امام ذہبی اس روایت کو لے کر کے آئے جو میں اب آپ کو سنا رہا ہوں. دوسروں کے کام آنا، دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہونا. حضرات اس سے آپ لوگ بھی جذبہ لے کر کے جائیں کہ اللہ نے ہمیں بڑا دیا ہے، بڑا نوازا ہے اس نے، تو ہم اس میں ایک حصہ اپنے غریب بھائیوں کے لیے رکھا کریں. اور اس کی بھی اس لیے نہیں کہ نمائش کرنا، نہیں، نمائش اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کو پسند ہے کہ آپ اس کی مدد کریں اللہ کی رضا کے لیے. چونکہ یہ کیا پتا کل کو کیا ہو جائے. وقت کی بن مٹھی میں کیا ہے کوئی نہیں جانتا، کچھ نہیں پتا کل کو کیا ہو جائے. اس لیے مدد کریں غریبوں کی تو اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ اس کا صلہ ہمیں بہتر سے بہتر اپنے کرم سے عطا فرمائے. آئیے ایسا بڑا خوبصورت ہے ماشاء اللہ. مفتی اعظم سنبل حضرت مفتی علاء الدین صاحب قبلہ اجملی اور استاذ العلماء حضرت مفتی اشفاق صاحب قبلہ، یہ 2 عظیم ہستیاں اسٹیج پہ تشریف لائیں. حضرات مفتی صاحب کا بھی بڑا گہرا تعلق تھا عمران بھائی سے ماشاءاللہ، تمام علماء کا. حضرت مولانا طالب صاحب قبلہ بتا رہے تھے مجھے کہ اس سال ماشاءاللہ اعتکاف میں بیٹھے راحت بھائی. دیکھو یہ بھی اللہ کی توفیق ہے کہ جس سال انتقال ہونا ہے اس سال اللہ نے اعتکاف کی بھی توفیق عطا فرمائی.
حج کی تمنا بڑی تھی ان کو، اور بلکہ کہتے تھے کہ بھئی مجھے جو ہے اب حج پہ ہی جانا ہے. حضرات جلسے میں ہوتا نا اٹھا کر مگر ارے یار تمہارا مائک تو بہت اچھا بولتا، تمہیں کیا ہو گیا؟ چلیے کوئی بات نہیں ہے، مسکرا گئی، یہ بہت اچھا لگ رہا ماشاءاللہ. اللہ خوش رکھے محبت میں. یہ تو ہمارے بڑے پرانے ہم سفر ہیں مائکوں کے، جب سے آتا ہوں تب سے. خیر کلمہ پڑھے ایک مرتبہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات ابھی مجھے فاروق بھائی بھی بتا رہے تھے ماشاءاللہ امداد کرنا، اپنے طور پہ کوشش کرنا. باہر آپ لوگ یہ ذہن میں بٹھا کر کے آپ جائیں کہ صرف دنیا میں مقصد دولت کمانا نہیں رہنا چاہیے، دوسروں کے کام آنا یہ بھی زندگی کا مقصد رہنا چاہیے. حضرت امام زین العابدین علی بن حسین بن علی، یہ وہ عظیم ہستی ہیں جن سے حضرت امام حسین کی سنتان چلی، آل اولاد جو امام حسین پاک کی چلی وہ حضرت امام زین العابدین سے چلی. یہ وہ ہو گیا. اور غسال جو نہلانے والا ہوتا ہے، جب وہ نہلانے لگا آپ کو تو اس نے آپ کی پشت پر یعنی آپ کی پیٹھ پر نشانات دیکھے، جسے نشانات پڑ جاتے ہیں ایسے نشانات دیکھے. آپ کے کاندھے شریف پہ، پشت شریف پہ اس نے نشانات دیکھے. نہلانے والے نے یہ بات مدینے میں آ کر جگہ جگہ بتا